الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے حوالے سے ہم جو یہاں پر حاضر ہوتے ہیں اور شریک ہوتے ہیں یہ چیزیں یاد رہیں یا نہ رہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا تأثر کبھی ختم نہیں ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک کلاس ایک اجتماع اور ایک اجتماعیت کی عجیب برکات ہوتی ہیں کہ اس کے جو تأثر ہوتے ہیں وہ کبھی ختم نہیں ہوتے الفاظ اگرچہ ختم ہو جاتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارک نورانی حیات مدینۃ المنورہ سے آج ہم گفتگو شروع کریں گے یہی مدینۃ المنورہ پہلے ایک نبوی دو نبوی تین نبوی نبوت کے اعتبار سے ہم ایک دو کی گنتی کر رہے ہیں اب ایک ہجری دو ہجری تین ہجری ہجرت کے اعتبار سے زندگی کی ابتدا اور سبق کی عنوان سبق کا عنوان یہ ہوگا کہ ایک ہجری یعنی ہجرت کے پہلے سال میں کیا کچھ واقعات ہوئے حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینۃ المنورہ میں تشریف فرما ہوئے تو مدینۃ المنورہ میں اس سے زیادہ خوشی کبھی بھی ہم نے نہیں دیکھی کہ مدینۃ المنورہ میں سب سے زیادہ خوشی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر کی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینۃ المنورہ کی جو حیات ہے یہ بھی تین حصوں میں تقسیم ہے تین حصوں میں تقسیم کر کے اس کو پڑھنا اور سوچنا اور پھر اس کو مطالعہ کرنا ذرا آسان ہو جاتا ہے مکی زندگی کتنے مراحل میں ہم نے تقسیم کی تھی تین میں کون کون سے ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ مزید فضل اللہ تقبل کہ مکی زندگی تین مراحل میں ایسے ہی مدنی زندگی بھی تین مراحل میں ہم تقسیم کرتے ہیں پہلا مرحلہ ایک ہجری سے لے کر چھ ہجری تک پہلا مرحلہ ایک ہجری سے لے کر چھ ہجری تک یہ مکی زندگی سے ملتا جلتا ہے کہ قریش نے وہاں بھی ساتھ جو ہے پیچھے کا جو وہ تھا پکڑ تھی اور تکالیف دینے کی جتنی سازشیں تھیں قریش ادھر مکہ میں بیٹھ کے بھی کرتے رہے مطلب یہ ہے کہ مشکلات کے ایام اور مقابلے اور تقابل کے جو ایام ہے مدنی زندگی کے وہ صلح حدیبیہ تک چھ ہجری تک ایک مرحلہ چلتا ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے معاشرہ سازی میں بھی لگے ہوئے ہیں تعمیر سازی میں بھی لگے ہوئے ہیں تعمیر انسانیت میں بھی ہیں اور تعمیر ریاست میں بھی ہیں اور ساتھ میں دفاع میں بھی ہیں یہ سارے کام چھ ہجری تک ہجرت کے چھٹے سال صلح حدیبیہ تک یہ سلسلہ رہتا ہے دوسرا سلسلہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیونکہ امن ہو جاتا ہے مشرکین سے صلح حدیبیہ میں صلح ہو جاتی ہے کوئی لڑائی نہیں ہوتی تو اس وقت پھر وفود اور دوسرے ممالک کے ساتھ پیش رفت سفیر آ رہی ہیں جا رہی ہیں وفود کا سلسلہ ہے وہ فتح مکہ تک رہتا ہے دوسرا مرحلہ یہ ہے فتح مکہ جب ہو جاتا ہے تو فتح مکہ سے لے کر گیارہ ربیع الاول اور گیارہ ہجری بارہ ربیع الاول کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرماتے ہیں تو گیارہ ربیع الاول تک فتح مکہ سے آٹھ ہجری فتح مکہ سے آگے تک کا جو مرحلہ ہے وہ یدخلون فی دین اللہ افواجا فوج در فوج ہزاروں میں دس دس ہزار لوگ ایک ایک دن میں مسلمان ہو رہے ہیں ہزاروں اور لاکھوں میں مسلمان لوگ جو ہیں فوج در فوج اسلام میں داخل ہو رہے ہیں تو مدینہ المنورہ کی جو زندگی ہے حیات طیبہ ہے
وہ تین مراحل کے اوپر ہے. ایک مرحلہ ایک ہجری سے لے کر صلح حدیبیہ تک جو 6 ہجری تک بنتا ہے, دوسرا مرحلہ 6 ہجری سے لے کر 8 ہجری تک بنتا ہے, تیسرا مرحلہ 8 ہجری سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے تک یہ بنتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ المنورہ میں تشریف فرما ہوئے تو جن قوموں کے ساتھ آپ کا سامنا تھا وہ بھی تین تھی, جن قوموں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا تھا وہ بھی تین تھے. ایک قوم تو صحابہ اکرام پاک باز صحابہ جو سمعنا و اطعنا, ہر ایک چیز قربان کرنے کو تیار اور اشارے کرنے کو تیار, صحابہ کے اپنے مسائل تھے اس پہ بات کر لیتے. دوسری قوم جو اصل قدیم مشرک تھے جو پہلے سے وہاں پر رہ رہے تھے, دوسری قوم مشرکین کی تھی جو شروع میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ڈیل فرمایا, تین قوموں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ایک ایک کے ساتھ کیا کچھ فرمایا. پہلے صحابہ پہ بات کر لیتے ہیں کہ صحابہ کے ساتھ کیا معاملہ, مشرکین کے ساتھ کیا معاملہ اور یہودیوں کے ساتھ کیا معاملہ صحابہ. اب یہ ہے کہ صحابہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی زندگی دینی تھی اور ایک ایسا معاشرہ اور نمونہ اور مثالی بنانا تھا جو پوری کائنات کے لیے مثالی بنے, اور وہ بنے بھی. اب یہ ہے کہ مکہ المکرمہ میں کوئی ایسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے احکامات نہیں دیے, حتیٰ کہ یا ایھا الذین آمنوا کا جو خطاب ہے وہ تمام مدنی صورتوں میں ہے, مکی صورتوں میں سے ایک صورت میں بھی نہیں ہے. مدینہ المنورہ میں ہی خطاب یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر احکام دیے گئے, احکام کا سلسلہ مدینہ المنورہ میں چلتا ہے مکہ المکرمہ میں نہیں. توحید, رسالت, آخرت, جو ہر ایک حالت میں ہر ایک مشکل میں انفرادی طور پر عمل کیے جانے والے اعمال ہیں وہ مکہ المکرمہ میں ہیں. باقی معاشرتی ہیں, گھریلو زندگی ہے, خاندانی زندگی ہے, سیاسی زندگی ہے, اقتصادی, معاشی, لین دین کا جتنا بھی دین ہے, جتنی زندگی کے جتنے دوسرے پہلو ہیں وہ مدینہ المنورہ میں ہیں. اب مدینہ المنورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو جو چیزیں درپیش تھیں وہ یہ تھی کہ نئے نئے مسلمان تھے, اب ہر ایک چیز میں اور ہر ایک پل میں انگلی پکڑ کے ایک ایک چیز سمجھانے کی ضرورت تھی. اوس اور خزرج یہ دونوں انصار کے قبیلے ہیں, 120 سال تک آپس میں ان کی لڑائی ہوتی رہی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے پیارے اخلاق سے ان کی صلح کرا دی. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دور کے جو فرامین ہیں وہ بڑے بہترین ہیں. اس دور میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ پہ محنت کر کے ایک ایک چیز فرمائی, ایک ایک چیز اس ان کی تربیت فرمائی, اب کیا فرمائے ہیں اس دور میں, شروع کے دور میں, افشوا السلام واطعم الطعام, سلام کو عام کرو, سلام کو عام کرو کہ محبت بڑھے گی, محبت اور بھائی چارگی بنائی جا رہی, بھائی چارگی اور مواخات اور اخوت کو ابھارا جا رہا ہے کہ افشوا السلام, سلام کو, اطعم الطعام, کتنے عجیب موقع پر اطعم الطعام فرما رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اس کی تفصیل میں آئیں گے. جب کھانا کھانے کو نہ اصحاب صفا کے پاس نہ مہاجرین کے پاس ہے, انصار اور تمام کو اطعم الطعام فرمایا جا رہا, پڑوسیوں کے حقوق بتا رہا ہے کہ وہ شخص کبھی جنت میں داخل نہ ہوگا جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہوگا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دور میں فرما رہے ہیں کہ تمام مسلمان ایک جسم کی مانند ہیں, کل جسد الواحد, ایک جسم کے کسی حصے میں تکلیف ہو تو تمام حصہ, تمام جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی ایک عمارت کے ساتھ تشبیہ دے رہے ہیں کہ پوری عمارت ہے, اگر کوئی ایک اینٹ بھی عمارت سے نکل جائے تو عمارت میں داغدار, عمارت کو عیب دار کر دیتی ہے, تو آپ مسلمانوں کی مثال عمارت کی سی ہے. مسلمان مسلمان کا بھائی ہے, اخو المسلم, نہ کسی کا ظلم کرتا ہے, نہ کسی کی غیبت کرتا ہے, نہ کسی کا تجسس کرتا ہے, نہ کسی کی ٹانگ کھینچتا ہے, نہ کسی کے اوپر ظلم کرتا ہے, نہ قطع رحمی کرتا ہے, نہ کسی کا حق نہ حق مال کرتا ہے, نہ کسی کے اوپر زیادتی کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں فرما رہی ہے کہ اماتت الاضاء, راستے سے چیزیں ہٹا دو, کسی کو تکلیف نہ دو. مسلمان کامل وہ ہے, المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدہ, کہ مسلمان کے اشارے سے بھی دوسرا مسلمان محفوظ رہے, یہ تعمیر شخصیت, تعمیر خاندان اور تعمیر انسانیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے اوپر فرما رہے ہیں. دوسری قوم مشرکین کی, ان کے ساتھ کیا ہے کہ شروع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعوت دی تو نہیں مانے, پھر وہ اکثر ان میں سے مان گئے,
پھر کیا ہوا کہ عبداللہ ابن ابی سلول یہ اس وقت بھی مسلمان نہیں ہوا، کھل علل اعلان مشرک ہی رہا، اور اس کے ساتھی بھی آخر تک جو ہے غزوہ احد میں جا کر یہ مردار ہوا، اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت ہی زیادہ رکاوٹیں کھڑی کیں۔ تیسری قوم یہودیوں کی، اب یہودیوں کے تین قبیلے بنی قینوقا، بنو نظیر اور بنو قریظہ۔ بنو قینوقا خزرج کے دوست تھے، حلیف تھے، اور ایسے ہی بنو قریظہ اوس کے تھے۔ مشرکین اور جو یہودی تھے ان کے آپس میں لڑتے جھگڑتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بڑے آسان انداز میں ان کی صلح کروائی اور ان کے ساتھ کچھ معاہدے کیے۔ جو اندر رہنے والے تھے ان کے ساتھ معاہدے کیے کہ ہمارے اور آپ کے یہ معاہدے ہوں گے، ان کو تحریری شکل دی کہ ہمارے احکام آپ اپنے احکام پہ عمل کریں، ہم اپنے پہ کریں گے، آپ کے یہ رولز ہوں گے، یہ ہمارے ہوں گے۔ آپس میں معاہدے کر دیے تاکہ یہ ٹھنڈے ہو کر گزاریں اور ہم بھی اپنے حساب سے چلتے رہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ المنورہ میں جو سب سے پہلے کام کیا وہ تعمیر مسجد کا کیا، کہ مسجد پہلی ہجری ہے، مسجد نبوی کی تعمیر کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ مسجد کو تعمیر کیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی بنو نجار، جہاں پر پہلے بیٹھ کے پھر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے گھر میں چلی گئی تھی، جہاں پر بیٹھی تھی تو وہاں خالی جگہ تھی، لوگ کوڑا وغیرہ اس میں پھینکتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جگہ دیکھی تو فرمایا کہ یہ کس کی ہے؟ فرمایا دو یتیم بچے ہیں، سہل اور سہیل۔ سہل کا معنی ہوتا ہے آسان، ایزی، سہیل کا معنی بہت ہی آسان۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو تشبیہ دی، جیسے نام ہے تو ان شاء اللہ کام بھی ویسا ہی ہو جائے گا، آسانی سے ہو جائے گا۔ سہل اور سہیل رضی اللہ عنہما دونوں یتیم ہیں، بعد میں یہ شہید بھی ہو جاتے ہیں کسی اور کسی غزوے میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کو کہو کہ ہم یہ زمین خریدنا مسجد کے لیے۔ ان دونوں نے فرمایا یا رسول اللہ ہم آپ کو فری میں دیتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، ہم قیمتاً ہی خریدیں گے۔ قیمتاً ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کی زمین کو خرید لیا۔ اب مسجد نبوی کی تعمیر کی جا رہی ہے، تعمیر میں بڑا ولولہ ہے اور بڑی خوبصورت جان نثاری ہے، سارے انصار بھی مہاجرین بھی مسجد نبوی کی تعمیر میں لگے ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اینٹیں اٹھا رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود گارا بھی لگا رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ساتھ کام کر رہے ہیں، کام کروا نہیں رہے، کام کروا نہیں رہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کام کا فرماتے ہیں، اس کام کو خود بھی ساتھ میں شروع ہو جاتے ہیں۔ انصار اور مہاجرین آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی فرماتے ہیں کہ آپ بیٹھیں، آپ دیکھیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ساتھ ہی کام کرتے ہیں اور ساتھ میں ان کی حوصلہ افزائی فرماتے ہیں۔ اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ، یہ اشعار کہہ رہے ہوتے ہیں، یا اللہ زندگی نہیں ہے مگر آخرت ہی کی زندگی ہے۔ فانصر الانصار والمہاجر، مہاجر اور انصار لوگوں کے اوپر آپ مدد فرمائے، ان کی نصرت فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لا حمال خیبر، هذا ابر ربنا واطهر، لئن قعدنا والنبي يعمل لذاك من العمل المضلل۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ فرماتے ہیں ہم بیٹھ جائیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کام کرتے رہیں، یہ کام یہ ہم برداشت نہیں کر سکتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں تو ہم بھی کرتے رہیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے ساتھ ایک تھوڑے سے کمرے حجرات بھی بنوائے، چھوٹے چھوٹے حجرے بنوائے، جس کی چھت جو تھی وہ کھجور کے تنوں کی تھی اور جس کے دروازے جو تھے وہ لکڑی کے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ازواج مطہرات کے چھوٹے چھوٹے حجرے بنائے۔ جب یہ حجرے تیار ہو گئے تو پھر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے گھر سے مسجد نبوی کے جوار میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے، یہاں منتقل ہو گئے۔ اور یہ مسجد نبوی کیا تھی؟ مسجد تھی نہیں، یہ بہت بڑی عالمی یونیورسٹی اور علم کا مرکز تھا، اس میں علم سیکھا سکھایا جاتا تھا، اور یہ بہت بڑی اقتصادی مرکز تھا، بہت بڑا تجارتی مرکز تھا، اور بہت بڑا سیاسی مرکز تھا۔ دین کے جتنے بھی شعبے ہیں وہ سارے کے سارے مسجد میں ہی آتے تھے اور مسجد سے ہی ان کی مشاورت ہوتی تھی، مسجد ہی میں سارا کچھ ہوتا تھا۔ حتیٰ کہ اس مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور تک مسلسل اس مسجد میں کیا دیا نہیں جلا، روشنی نہیں ہوئی۔ مسلسل جو روشنی ہوئی ہے وہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں ہوئی ہے، لیکن نور کی روشنی دنیا کے کونے کونے تک پہنچی۔ ایمان کی روشنی حقیقی روشنی نہیں تھی،
حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا جو واقعہ ہوا ہے, وہ ابو لؤلؤ جو جس نے آ کے خنجر چلایا تھا, اندھیرا ہی تو تھا, روشنی نہیں تھی, ورنہ پتہ چل جاتا کہ روشنی میں کون بندہ آ رہا ہے یا کون نہیں آ رہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا اسفرو بالصبح, فجر کی نماز ذرا روشنی میں پڑھو, کہ رات میں اندھیرا تھا, مسجد میں بھی اندھیرا تھا, باہر بھی اندھیرا تھا, کہ تھوڑی سی روشنی ہو جائے تو فجر کی نماز افضل. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد میں روشنی اور دیا اور چراغ نہیں ہوا کرتا تھا, لیکن وہاں پر اعمال اتنے ہوتے تھے, وہاں پر رات کو گڑگڑانے والے اور رونے والے اتنے ہوتے تھے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مسجد میں چٹائی بھی کوئی نہیں تھی, چٹائی مسجد میں کوئی نہیں تھی. آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مسجد کے فرش کے اوپر صاف سیدھی مٹی بھی نہیں تھی, چھوٹے چھوٹے پتھروں والی مٹی ڈلی ہوئی تھی, کہ صحابہ اکرام سجدہ کرتے تھے اور پتھر یہاں اندر کھب جاتے تھے, گھس جاتے تھے, صحابہ اکرام کے یہاں پر نشان بنے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر فرمایا کہ جو نماز پڑھتے ہوئے یہاں پیشانیوں پہ نشان اور کونیوں پہ اور گھٹنوں پہ نشان, یہ قیامت کے دن نور سے چمک رہے ہوں گے, لوگ سارے میری امت کو ان نشانات سے پہچانیں گے. ایک دفعہ بارش آئی, بارش آئی تو مسجد نبی کی چھت بہی, صحابہ کرام نے اپنے آنکھوں اور چہرے کو کیچڑ میں ہی سجدے کیے لیکن سجدہ نہیں چھوڑا, کیچڑ میں ہی سجدے کیے لیکن سجدہ نہیں چھوڑا. انہی مسائل میں سے کچھ مسائل ایسے آتے ہیں کہ اگر آپ نماز پڑھ رہے ہوں تو کوئی کنکر اور وہ چیز آ جائے تو جلدی سے اپنے کو وہ کر لیں. وہ اس موقع کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بتلا رہی ہیں کہ پتھر سامنے پڑا ہے, سجدہ کرنے لگے ہیں تو تھوڑا سا یوں کر لیں, پتھر یہاں کھل گیا ہے تو عمل قلیل کے ساتھ اپنے چہرے سے وہ جو چیز آپ ہٹا سکتے ہیں, کیونکہ صف نہیں تھی, اوپر چھت کھجوروں کی تھی, کوئی روشنی نہیں تھی, اگر ہاتھ بالکل اوپر کرتے تو وہ چھت کو لگتا, اونچی چھت بھی نہیں تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد جو کام کیا وہ بھائی چارگی کا, اخوت اور مواخات کا بھی کروایا, ایک انصار اور ایک مہاجر. انصار نصرت سے ہے جو مدد کرنے والے ہیں, مہاجر جو ہجرت سے جو ہجرت کر کے آنے والے, یہ جمع انصار نصرت کرنے والے, جمع مہاجر کی مہاجرین جو ہجرت کر کے آنے والے. جو ہجرت کر کے آئے تھے وہ اپنے ساتھ کچھ لائے نہیں تھے, بالکل خالی آئے تھے, اور جو نصرت کرنے والے ہیں وہ بھی کوئی بڑے بڑے ملوں کے مالک نہیں تھے, کھجور پہ ان پہ گزارا ہوتا تھا. چل رہی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کو دوسرے کا بھائی بنایا, مواخات کروائی کہ ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ آپ رہیں گے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا معاہدہ آپس میں کروایا کہ اگر ان میں سے ایک فوت ہوا تو وہ وراثت کا بھی مالک دوسرا بھائی بنے گا. شروع میں یہ حکم تھا, اخوت اتنی کی صحابہ اکرام نے کی. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے, اسد بن ربی, عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ مہاجر ہیں, اسد بن ربی یہ مدینہ المنورہ کے انصاری ہیں, ان کے ساتھ بھائی بھائی بن گئے. اب یہ ہے کہ یہ مالدار تھے, اسد بن ربی مالدار تھے, انہوں نے کہا کہ میرا جتنا مال ہے اس میں سے جتنا بھی لینا چاہتے ہیں آپ لے لیں, آدھے سے زیادہ زیادہ لے لیں. فرمایا کہ میری دو بیوی ہیں, ان دونوں کو دیکھ لو, جو آپ کو خوبصورت لگے میں ان کو ایک کو طلاق دیتا ہوں, وہ عدت پوری کرے گی, آپ نکاح کر لینا. کمال کی اخوت, کمال کی اخوت. فرمایا نہیں, مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کی مارکیٹ اور بازار کہاں ہے. انہوں نے بینو قینقاع مارکیٹ تھی وہاں پر بتایا. شام کو جب آئے تو ہاتھ میں پنیر اور دوسری چیزیں تھیں لے کر آئے, تین چار پانچ دن کے بعد دراہم ہوئے. بہت تھوڑے عرصے میں اپنے مال کی بنیاد پر انصار کی ایک عورت سے نکاح بھی کر لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں بہت برکت رکھی تھی. اب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو اصحاب ہے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان الذین آمنوا وهاجروا فی سبیل اللہ وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا, ان کی تعریف فرمائی کہ یہ بہت ہی باکمال لوگ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جب سلسلہ چلتا ہے, مدینۃ المنورہ میں ہے تو مدینۃ المنورہ میں جو مشرکین تھے انہوں نے ایمان بھی لائے. عبداللہ ابن سلام یہ اہل کتاب میں سے یہودی بہت بڑے عالم ہیں, جب ان کو پتہ چلا, یہ اپنا ایمان خود فرماتے ہیں کہ میں ایمان کیسے لایا, میں جب کہتے ہیں ایمان آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, فلما رأیت وجہہ عرفت ان وجہہ لیس بوجہ کاذب, جب میں نے
ان کا چہرہ دیکھا تو چہرہ دیکھتے ہی، یہ بہت بڑے تورات اور انجیل کے عالم تھے، چہرہ دیکھتے ہی میں نے کہا کہ یہ سچا چہرہ ہے، یہ جھوٹا چہرہ نہیں ہو سکتا، چہرہ ہی بول رہا تھا۔ فوراً اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو بلایا، یہودیوں کو کہا کہ عبداللہ ابن سلام کے بارے میں آپ کی کیا رائے؟ کہا کہ وہ ہمارے بہت بڑے عالم ہیں، محقق عالم ہیں اور با اعتماد اور معتبر عالم ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا یہ بتاؤ، وہ اگر تصدیق کر لیں کہ میں سچا ہوں تو آپ کی کیا رائے ہے، آپ کیا کہو گے؟ قرآن مجید میں آئے یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، یہ یہودی لوگوں کا ایک ایک آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقانیت، سچائی اور نبوت سے ایسے واقف تھا جیسے کوئی آدمی اپنے بچے سے واقف ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پردے میں بٹھایا، یہودیوں کو بلایا، فرمایا کہ وہ اگر ایمان لے آئے تو کہو ہو ہی نہیں سکتا، کہ اگر وہ لے آئے، کہتے اگر بھی نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالفرض اگر لے بھی آئیں تو آپ کی کیا رائے ہوگی؟ کہا کہ ہم ان کی بات کو مانیں گے، وہ ہمارے معتبر عالم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پردے سے نکالا ان تمام کے سامنے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، گواہی دی کہ یہ حق اور سچے، میں ایمان بھی لے آیا۔ یہودیوں نے السلام کو گالیاں دی کہ آپ بک چکے ہو، اور ان کے والد کو بری برا بلا گالی دی اور اسلام نہیں لائے، چلے گئے۔ اور ایک اور بنی اسرائیل میں سے، اس میں سے فارس میں سے سلمان ابن اسلام، سلمان ابن اسلام، حالانکہ ان کے باپ کا نام اسلام نہیں ہے، اپنا نام کہا کرتے تھے میں ابن اسلام ہوں، میری ماں بھی اسلام، میرا باپ بھی اسلام، فارسی ہیں یہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف فرما ہوتے ہیں تو یہ کسی کے ہاں غلام ہوتے ہیں، کسی کے ہاں یہ غلام ہوتے ہیں، بنو قریظہ، بنو قریظہ کے کسی سردار کے یہ غلام ہوتے ہیں۔ ان کی عمر 350 سال اور 250 سال میں کسی کو اختلاف ہی نہیں ہے، انہوں نے جو عمر پائی ہے وہ 350 سال۔ یہ فارس کے رہنے والے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ میں ایک بہت بڑے مالدار باپ کا بیٹا تھا، اور میرے باپ نے میری ایسی پرورش کی کہ جیسے خوبصورت لڑکی اور اپنی باحیا لڑکی کی کرتے ہیں، میرے والد مجھے لڑکا ہونے کے باوجود بہر نہیں نکالتے تھے۔ ایک دن والد کو کوئی کام پڑا، مجھے بہر بھیج دیا کہ فلاں اپنے کھیتوں میں کام کر کے دیکھ بھالی کر کے آؤ۔ کہا کہ میں کھیتوں میں گیا تو دیکھا کہ کچھ لوگوں کی آواز ایک بلڈنگ سے اور ایک حویلی سے آ رہی تھی، میں نے جا کے دیکھا تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مذہب کے کچھ لوگ ہیں جو عبادت کر رہے ہیں، مجھے بڑا اچھا لگا، تو میں خاموشی سے ہر دوسرے دن وہاں دوڑ جاتا تھا، وہ عبادت کرتے، وہ اپنے آپ میں رہتے، میں ادھر جاتا، والد صاحب کو پتہ چل گیا کہ یہ روزانہ ادھر جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ ہم مجوسی لوگ تھے، ہم آپ کی پوجا کرتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو مذہب ہے وہ درست نہیں ہے، تو آپ نے یہی آپ کی پوجا ہی کرنی ہے، ان کے پاس نہیں جانا۔ کہتے ہیں میں باز نہیں آیا، یہاں تک کہ انہوں نے مجھے جکڑ دیا، مجھے بیڑیاں ڈال دی، روک دیا کہ خبردار جا نہیں سکتے۔ مجھے پتہ چلا کہ شام کی طرف کچھ لوگ جا رہے ہیں، کہ شام میں علماء زیادہ ہیں، ایک قافلہ جا رہا ہے، میں نے ان قافلے والوں کو کہا کہ کچھ مال آپ کو دیتا ہوں، مجھے بھی ساتھ لے چلو۔ میں نے اپنی بیڑیاں اور وہ اس سے کتروائی، اور کتروانے کے بعد خاموشی سے اس قافلے کے ساتھ شام کی طرف چل دیا۔ اب یہ کہ کہتے ہیں وہ قافلے والے بے وفا نکلے، نہیں، وہ قافلے کے ساتھ چل دیا اور شام پہنچ گیا۔ شام میں جب پہنچا کہ ایک یہودی عالم تھا، اس کی خدمت میں رہا اور ان سے میں سیکھتا رہا، لیکن وہ عالم ٹھیک نہیں تھا، وہ مال اور دوسری چیزیں جمع کرتا تھا، اپنے پاس ہی جمع کرتا رہتا تھا، لوگوں میں تقسیم نہیں کرتا تھا،
جب وہ فوت ہوا کیونکہ میں بالکل قریب تھا, لوگ بہت زیادہ اکٹھے ہوئے اس کا جنازہ اور اس کو تدفین کرنے کے لیے, میں نے کہا کہ یہ لوگ, یہ تو لوگوں سے ہدیے وصول کر کے خود ہی مٹکے بناتا رہتا تھا, 7 کے قریب اس نے سونے کے مٹکے اور مال کے مٹکے رکھے ہوئے تھے, یہ فلاں تہہ خانے میں پڑے ہوئے ہیں, لوگوں نے وہ مال اٹھایا, اس کو دفن کرنے کی بجائے اس کی موت کو ہی سولی پہ چڑھا دیا. اس کے بعد ایک اور عالم تھے, میں ان کی خدمت میں گیا اور وہ اتنے اللہ والے اور للہیت والے, ان سے مجھے میری بہت محبت ہوئی. جب ان کا آخری وقت ہوا تو میں نے کہا اس کے بعد میں کہاں جاؤں, کس عالم کے پاس جاؤں؟ انہوں نے کہا کہ اس وقت میں آپ کو کوئی بھی اللہ والا عالم نہیں ملے گا, لیکن آپ کو یہ بتاؤں کہ عربستان میں نبی آخر الزمان قریب ہے, وہ آنے والے ہیں. جب وہ آ جائیں گے تو یہ علماء اور یہ سلسلے سارے ختم ہو جائیں گے, پھر ان کا سلسلہ چلے گا, تو آپ جو ہے اگر ہو سکے تو عربستان اور نخلستان کی طرف تم چلے جانا. نشانی کیا ہے؟ نشانی یہ ہے کہ وہ جو نبی آخر الزمان ہوں گے وہ صدقہ نہیں کھائیں گے, وہ ہدیے کو قبول کریں گے, وہ کیا کریں گے, وہ ان کی کیا نشانی ہوگی, دونوں شانوں کے درمیان میں مہر نبوت محمد الرسول اللہ لکھا ہوا ہوگا. کہا کہ میں شام میں تھا, میں نے بکریاں اور گائے وغیرہ پال رکھی تھیں, ایک قافلہ عربستان کی طرف جا رہا تھا تو میں نے ان کو بکریاں دے دیں کہ بکریاں تم لے لو, مجھے جزیرہ عرب اس طرف لے چلو, لیکن وہ قافلے والے بے وفا نکلے, انہوں نے مجھے غلام سمجھ کے کسی اور کے ہاتھ بیچ دیا. میں 10 جگہ بکا, لوگوں نے مجھے بیچا, پھر بیچا, پھر بیچا. اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ بنو قریظہ کے ایک سردار نے مجھے بازار سے خریدا اور وہ مجھے مزدوری کے لیے یثرب لے آیا, مدینہ مجھے لے آیا. میں کھجوروں میں کام کرتا, جب میں نے کھجوریں دیکھی بہت زیادہ ہیں, میں اتنا تو مجھے اطمینان ہوا کہ یہ جگہ وہی ہے جو مجھے اس نے بتائی تھی. کہتے میں کام کر رہا تھا, میرے وام و گمان میں بھی نہیں تھا, میں اوپر اپنے کاموں میں لگا ہوا تھا, میرا جو مالک تھا اس کو ایک بندہ آ کے کہتا ہے ان انصار کو دیکھو, مکہ سے ایک آدمی کو لے آئے ہیں, وہ کہتا ہے کہ میں نبی آخر الزمان ہوں, سارے ان کی بات ماننے لگے ہیں, انہوں نے یہاں بھی ایک عجیب سی بات, جو عجیب سا معاملہ کھڑا کر دیا. کہا کہ میں اوپر تھا, میں نے جو ہی سنا تو کپ کپی اور لرزہ میرا اوپر طاری ہوا, اور قریب تھا کہ میں اوپر کھجور سے ہی نیچے گر جاتا. جب وہ میرے مالک اور انہوں نے مجھے میری حالت دیکھی کہ میں کپ کپا رہا ہوں اور میری حالت غیر حالت ہو چکی ہے, تو انہوں نے کہا بھائی کیا بات ہے؟ کہا کہ مجھے نیچے اتارو. نیچے جب اتارا تو میں اس آدمی کے پاس چلا گیا جو بیٹھا تھا, میں نے کہا آپ کیا بات کر رہے تھے, کون آدمی آیا ہے, کیا ہوا ہے؟ تو میرے سردار نے کہا بھائی کام کرو اپنا. تو کہتا میں تھوڑا سا کام کرنے کے بعد پھر میں ہوا کہ وہ آپ جو بات کر رہے تو کیا بات ہوا؟ کہتے میرے دے تماچا مارا میرے مالک نے, خبردار اپنا کام کرو. مجھے جو سجو ہو گئی, میں کام سے فارغ ہوا تو میں قبا کے مقام پہ گیا تو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اصحاب کے درمیان میں تشریف فرمائیں. میرے ہاتھ میں کھجوریں تھیں تو میں نے ان کو کہا سنا ہے آپ مسافر لوگ ہیں, میں کھجوریں لایا ہوں, یہ صدقے کی کھجوریں ہیں تو آپ وصول کر لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ میں وصول نہیں کرتا, یہ میرے جو اصحاب ہیں ان کو دے دو. کہا کہ میں نے کہا ایک نشانی پوری ہوگی. دو چار دن کے بعد پھر کھجوریں اکٹھی کی, پھر کھجوریں لے کر چلا گیا تو میں نے کہا کہ آپ, یہ ہدیہ آپ کے لیے لایا ہوں, ہدیہ قبول فرما لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہدیہ قبول فرمایا تو میں نے کہا دو نشانیاں پکی ہو گئی. اب تیسری نشانی کے لیے کہتے ہیں کہ میں انتظار میں رہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے کے لیے جنت البقیع کی طرف جاتے ہیں, میں وہاں سامنے بیٹھا ہوتا ہوں, سامنے بیٹھنے کی بجائے سارے بیٹھے ہوتے ہیں تو میں پیچھے آ کے بیٹھ جاتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مجھے پیچھے دیکھتے ہیں کہتے ہیں مجھے پتہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا خود سے ہی اوپر یوں اٹھا لیا. اللہ اکبر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ فرمایا کہ مجھے پتہ ہے کیا دیکھنے کے لیے بیٹھے ہو. کرتا اٹھایا, فرمایا کہ جو ہی کرتا اٹھایا تو میں نے فوراً سے پہلے جو مہر تھی اس کو دیکھا نہیں, چوما اور چومتے ہی میں نے کہہ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ. یہ سلمان فارسی کا ایمان تھا. یہ خود فرماتے ہیں کہ جب میں ایمان لایا تو میں نے اپنا سارا قصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سنایا اور آپ کے اصحاب کو بھی سنایا. پھر یہ غلام تھے, پھر ان کا طویل قصہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 300 درخت اور 40 اوقیہ
چاندی اس کی اصحاب سے جمع کر کے ایک سال کے اندر اندر ادائیگی کروائی، پھر مستقل طور پر یہ وہاں غلامی سے نکل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی غلامی میں آ چکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہوتا تھا کہ انصار آتے تھے اور رسی لٹکی ہوئی ہوتی تھی، وہاں پر کھجوریں آ کر لٹکا دیا کرتے تھے، یہ لوگ کھجوریں اور گٹھلیاں چبا کے گزارا کیا کرتے تھے۔ مغرب اور عشاء کے بعد جب انصار جایا کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کو قریب بجاتے تھے، بھی دو دو تین تین مسکینوں کو، دو دو تین تین اصحاب صفح کو آپ لے کر چلے جائیں اور اپنا ان کو اپنے اپنے گھروں میں کھانا کھلائیں، کوئی دودھ پلا دیتا، کوئی آدھی روٹی دے دیتا، کوئی کچھ دے دیتا، کوئی کچھ دے دیتا، یوں ان کا گزارا ہوا کرتا تھا۔ اپنے اوپر لینے کے لیے کمبل اور رضائی بھی نہیں ہوا کرتا تھا، وہی چادر تھی جس کو پہنتے تھے، وہی چادر تھی جو ان کا بستر تھا، وہی چادر تھی جو ان کا کپڑے تھے، اور وہ ستر بھی چھپایا کرتے تھے۔ غربت اتنی زیادہ تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت اور دین کی سیکھنے اور دین کے اوپر سارا کچھ نشاور کرنے اور دین کے اوپر سب کچھ قربان کرنے کے لیے وہ تیار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاست مدینہ انسان سازی میں کی، انسان سازی میں، تعمیر انسانیت میں کی، تعمیر چیزوں میں نہیں کی، تعمیر الاشیاء نہیں کی، تعمیر انسانیت پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی۔ اور یہ مدینہ المنورہ ہے، ان کے دلوں کو تبدیل کر دیا۔ غربت ہے لیکن غربت کے باوجود ایک سری چلتی ہے، دس لوگوں سات گھروں کا چلنے کے بعد ایک گھر کے اندر آ جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو کوئی بندہ گھر میں سالن پکائے، تھوڑا سا شوربہ اور پانی زیادہ ڈال دے، ہمسائے کو بھی دے۔ یہ صحابہ ہیں، پوری پوری صف صحابہ کی مدینہ المنورہ میں گری ہے بھوک کی وجہ سے، پوری پوری صف مسجد نبوی میں بھوک کی وجہ سے ایک ساتھ گری ہے۔ گرنا بڑا، کہنا بڑا آسان ہے، بھوک کو برداشت کرنا تو اور نڈھال ہو کے گر جانا۔ جب انہوں نے دکھایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پیٹوں سے اٹھا کے کہ پتھر باندھا ہوا ہے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹ سے اٹھایا تو دو پتھر تھے، بے ہوش ہو کے گر جاتے تھے یہ لوگ، لیکن مسجد نے مسجد نہیں چھوڑتے تھے۔ آج کیا ہے، مسجد کو ہم آتے نہیں ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے نا پڑھ رہے ہیں، آج لوگ مسجد کو آتے نہیں ہیں، تو پھر کچھ ملا ان کو؟ میں بتاتا ہوں کہ جو لوگ، جن لوگوں نے مسجد کو نہیں چھوڑا، اللہ پاک نے بھی ان کو نہیں چھوڑا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو لوگ مسجدوں کو آباد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے گھروں کو آباد کرتے ہیں۔ جو مسجدیں 5000 کے لیے بنائی گئی ہیں، ان میں 100 بھی نہیں ہوتے، آباد نہیں کی۔ اور جو جیلیں 10000 کے لیے بنائی گئی ہیں، اس میں 50000 20000 قیدی پڑے ہیں، مسجدیں آباد نہیں کرو گے تو تمہاری جیلیں آباد ہوں گی۔ جو ہاسپٹل 1000-2000 بیڈ کے لیے بنائے گئے، اس میں 5000 مسجدیں آباد نہیں کرو گے تو تمہارے ہاسپٹل آباد ہوں گے۔ اللہ پاک نے فرمایا مسجدوں کو آباد کرو، مسجدوں کو آباد کرو۔ قیامت کے دن اللہ پاک فرمائیں گے اینا جیرانی، میرے ہمسائے کہاں ہیں؟ صحابہ پوچھیں گے من ھذا الذی ینبغی لہ ان یجاورک، یا اللہ یہ کون ایسے خوش قسمت لوگ ہیں جو آپ کے ہمسائے بنے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے اینا عمار المساجد، مسجدوں کو بنانے والے اور مسجدوں کو آباد کرنے والے کہاں ہیں؟ وہ میرے ہمسائے ہیں۔ اینا قراء القرآن، قرآن کو پڑھنے والے کہاں ہیں؟ یہاں حافظ بھی ہے، غیر حافظ بھی ہیں، جو بھی قرآن کو پڑھنے والے ہیں وہ سارے کے سارے شمار ہیں کہ وہ کہاں ہیں؟ یہ میرے ہمسائے۔ صحابہ اکرام نے مسجد کو نہیں چھوڑا، پھر کیا ہوا؟ یہ جو پوری پوری صف گرا کرتی تھی، یہی مدینہ المنورہ ہے۔ صحابہ اکرام اپنے ہاتھوں میں سونے کی اینٹیں لے کر ایک ایک گھر کی کنڈی کھٹکھٹا رہے ہیں، پورے مدینہ المنورہ میں ایک شخص بھی زکات لینے والا نہیں ملا، سارے صاحب زکات ہیں، سب زکات دینے والے ہیں، لینے والے نہیں ہیں۔ کون سا بزنس کیا؟ ایک تجارت کی۔ یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، ایسا بزنس دیتا ہوں جو تمہیں آخرت کے عذاب سے بچا لے۔
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. اللہ کی یاد سے تمہیں مال اور اولاد کہیں دھوکے میں نہ ڈال دیں، تمہیں کہیں آڑ نہ بن جائے درمیان میں. یہ والا بزنس تم کر لو، کہتے ہیں نا کون سا پروفٹ، اور آج کل بزنس خراب ہو رہا ہے، آج کل یہ معاملات ہو رہے ہیں، مال نہیں آ رہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے بھائی ابن خرم صاحب نے بھی یہی فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علوم ہے، جو ان کا تجربہ ہے اور جو ان کو علم دیا گیا ہے، وہ معتبر ہے عقل کے اعتبار سے بھی. ایک تو یہ عقیدت کے بنیاد پہ سمجھ آئے یا نہ آئے، لبیک وسعدیک یا رسول اللہ. دوسرا یہ ہے کہ عقل کے عین مطابق، عقل کے عین پیمانے کے مطابق بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سمجھنے کو ملتی ہے کہ آخرت کا بزنس کر لو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے دل میں آخرت کا غم ہوگا اس کے دل میں دنیا کا غم کبھی نہیں چھوڑوں گا. آخرت کا غم کر کے تو دیکھیں، دنیا کا غم سے فرصت ہی نہیں ہے. آخرت کا غم ڈال دے دو دلوں میں، ایک دل میں دو غم کبھی میں نہیں ڈالوں گا، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. تو یہ اصحاب صفا تھے، یہ مدینے کی ریاست تھی. بنیاد کس چیز پہ تھی؟ اعمال کے اوپر تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر تھی. نماز کا اہتمام شروع ہوا، اذان بھی شروع ہو چکی، اور یہ دو ہجری ہے جس میں شوال کے آخر میں روزے بھی. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدًى للناس. رمضان المبارک کے روزے بھی دوسری ہجری میں فرض ہو چکے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ المنورہ میں تشریف فرما ہوئے تو عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے، اس کا اہتمام کیا کرتے تھے. جب رمضان المبارک کے روزے فرض ہوئے تو پھر عاشورہ کا روزہ کی جو فرضیت اور اہتمام تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم فرما دیا، پھر رمضان المبارک کا ہی اہتمام کیا کرتے تھے. اور 17 رمضان المبارک کو، اس کی تفصیل کل ہی انشاءاللہ اس کو بیان کریں گے. غزوہ بدر بھی دوسری ہجری میں 17 رمضان المبارک کو ہوا، 17 رمضان المبارک، اور اس کی تفصیل جو ہے وہ بعد میں کل کے سبق میں آئے گی. اور اسی 2 ہجری کو ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا عید الفطر کا بھی. یہ پہلی عید الفطر ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 ہجری کو ادا فرمائی. صدقہ فطر بھی اسی 2 ہجری کو ہی ہوا کہ اپنے جو روزے رکھ لیے ہیں اس کی قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلا، یہ والے حکم بھی دوسری ہجری کو ہی نازل ہوئے. اور دوسری ہجری کو ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر عید الاضحیٰ جو بکرا عید ہے وہ بھی دوسری ہجری میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی. اور قربانی کا حکم بھی فصلی لربک وانحر، یہ بھی دوسری ہجری کو ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خطرہ تھا کہ پیچھے سے قریشی جو ہے وہ آئیں گے، اور ساتھ میں دوسری ہجری میں اذن للذین یقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. جہاد اور قتال کی اجازت بھی دے دی گئی کہ 13 سال اللہ تبارک کی صورتیں جتنی بھی ہیں، مکہ المکرمہ میں اترنے والا قرآن عزیز جتنا بھی ہے اس کے شروع میں یا آخر میں فصبر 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 ملتا ہے، صبر صبر صبر. اور بنی اسرائیل کے واقعات صبر، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات اور صبر کے ساتھ صبر کو دینے کے لیے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات بہت سنائے گئے کیونکہ اس میں ان میں تسلی بہت زیادہ ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اللہ پاک نے صبر کروایا اور فرعون سے جو نجات دی، انہیں بھی یہی کہا، انہوں نے کہا کہ موسیٰ آپ کے آنے سے پہلے بھی رگڑے جا رہے ہیں اور آنے کے بعد بھی رگڑے جا رہے ہیں، اب ہم کہاں کیا کریں؟ اللہ پاک نے فرمایا کہ آپ صبر کریں. صبر انہوں نے کتنی دیر کیا؟ 80 سال صبر کیا. 80 سال کے بعد اللہ نے فرعون کو غرق فرمایا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک نمونہ کہ صبر لمبا بھی ہو سکتا ہے. فاصبر، آپ صبر کریں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاد اور قتال کا جو حکم فرمایا،
اللہ پاک اگر چاہتے تو ایک فرشتے کو بھیج کر بھی ان کو ختم فرما دیتے، لیکن اللہ پاک نے ان کے ساتھیوں سے دوسری جگہ پر علت یہ فرمائی کہ اللہ پاک چاہتے ہیں کہ جیسے انہوں نے ان مسلمانوں کو تکلیف اور اذیت دی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ہاتھوں سے ان کو ذلیل فرمانا چاہتے ہیں۔ غزوہ بدر یہ پہلا غزوہ بہت بڑا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی شریک ہوئے، یہ اسی میں ہی تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو علی نصرہم لقدیر کہ کام تو تمہارا ہوگا، آگے تم ہوگے پیچھے مدد میری ہوگی۔ آگے مسلمانوں کی ہر ایک چیز پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تربیت فرمائی، قرآن نے بھی تربیت فرمائی، جہاد اور قتال کا حکم مل رہا ہے کہ آپ نے لڑنا ہے اور آپ نے آگے جانا ہے، ساتھ ہی وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ تم جتنی بھی طاقت اور تلواروں کو لے لو لیکن تمہیں نصرت جو ملے گی وہ اللہ ہی سے ملے گی، تمہارے اسلحے سے نہیں ملے گی۔ قوت بازو نہیں، قوت ایمان ہے، قوت بازو نہیں، قوت ایمان پر تمہارے ساتھ نصرت کا معاملہ کیا جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اجازت ملی کہ جہاد اور قتال کر سکتے ہیں، اور جہاد اقدامی جہاد کے لیے بھی اجازت ہے، دفاعی کے لیے بھی اجازت ہے، اقدامی کیا ہے کہ خود سے بھی آپ ان کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں، دفاعی یہ ہے کہ وہ آ جائیں تو تب ان کا دفاع کریں، اپنا بچاؤ کرو، یہ دفاعی ہے، اقدامی یہ ہے کہ خود سے جا کر کسی بھی مشرکین کو ان کا وہ جو ہے علاقہ جو ہے وہ اپنے احاطے میں لے کر ان کو کہیں کہ وہ ایمان لائیں، اگر ایمان نہیں لیتے تو وہ جزیہ دیں گے سارے احکام لیکن آداب کے ساتھ۔ جہاد کا قتل مطلب قتل و غارت نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے جہاد اور قتال کے آداب بتلائے کہ انسانیت تو دور کی بات۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس قوم کے ساتھ تم لڑو اس قوم کے سائے والے درخت بھی مت کاٹنا۔ اسلام نے آداب دیے، جہاد اور قتال والے حکم کو لوگوں نے قتل و غارت اور ظلم اور بدماشی پر لوگوں کو دکھایا اور میڈیا کو دکھایا، یہ رحمت اور شفقت کا حکم ہے، رحمت اور شفقت کا ہے، ظلم کا حکم نہیں ہے، رحمت اور شفقت کا حکم ہے۔ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتلایا کہ کسی بوڑھی عورت کو تم نہیں کر سکتے، کسی بچے کے اوپر تلوار نہیں اٹھا سکتے، کسی بوڑھے کے اوپر تلوار نہیں اٹھا سکتے، حتیٰ کہ اتنا فرمایا کہ ان لوگوں میں سے کوئی جو نوجوان ہے وہ تلوار نہیں اٹھا رہا تو اس پر بھی تم تلوار نہ اٹھاؤ، جن لوگوں کے ساتھ لڑنے کے لیے جا رہے ہو جو تمہارے خلاف تلوار اٹھائیں صرف انہی کی طرح ان کے خلاف ہی تم تلوار اٹھاؤ۔ آداب دیے، سلیقہ دیے، تہذیب دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو منصوبے بنائے، جب جہاد ہو گیا تو دو منصوبے بنائے، ایک یہ کہ مدینہ المنورہ کے جتنے بھی راستے شام اور مدینہ المنورہ کے قریب قریب کے جتنے بھی راستے تھے اس میں جتنے بھی قبائل تھے ان کے ساتھ معاہدہ کیا۔ جب مستشرقین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھتے ہیں نا، مستشرقین، مستشرق وہ ہوتے ہیں جو مغرب کے لوگ ہیں مشرق کا علم حاصل کرتے ہیں، مستشرق کہتے ہیں، ہم مشرق والے ہیں وہ مغرب والے، مغرب والے مشرق کا جب علم یعنی علوم اسلام پڑھتے ہیں تو وہ مستشرق یہاں کی شکل اختیار کرتے ہیں، وہ جب پڑھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ بہترین کمانڈر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دنیا میں کوئی آیا ہی نہیں، بہترین مجاہد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بہتر ہے نہیں، بہترین اخلاق والا اور میٹھا اور گہرائی میں جانے والا کوئی بھی نہیں، وہ کافر ہے، لیکن انہوں نے اقرار کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کام کیے، دو کام کیا کیے، ایک یہ ہے کہ راستوں پر جتنے بھی یہودی تھے کہا بھائی یہودی رہو، جتنے اہل کتاب تھے بھائی اہل کتاب رہو، لیکن ہمارے ساتھ معاہدہ کر لو کہ ہم آپس میں جنگ نہیں کریں گے، اور آپ کے جو دشمن ہوں گے ہم آپ کے ساتھ مل کر ان دشمنوں کا مقابلہ کریں گے، جو ہمارے دشمن ہوں گے آپ ہمارے ساتھ مل کر ان دشمنوں کا مقابلہ کرنا، راستے سارے ہموار کر دیے کہ اگر ان کے ساتھ ٹکر ہو بھی تو یہ جو قبائل ہیں درمیان میں یہ ہمارے لیے رکاوٹ نہ بنے اور ہمارے لیے یہ مصیبت نہ بنے، ان کے ساتھ پہلے سے ہی معاہدے کیے، ان معاہدوں کی تفصیل آئے گی، بیچ میں کچھ نے معاہدے کی خلافی بھی کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے معاہدے کو اچھے اور آسان انداز میں ان کا جواب بھی دیا۔ اچھا دوسرا کام کیا کیا، دوسرا کام یہ کیا کہ جتنے بھی راستے تھے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلح اور غیر مسلح گشت کے دستے بھیجے کہ آپ نے صرف اس میں گشت کرنا ہے، آنا ہے اور جانا ہے، آنا ہے اور جانا ہے، لوگوں میں کیا کہ غیر شعوری طور پر ایک روب اور دبدبہ پڑ رہا ہے
کہ مسلمانوں کو حکومت مستحکم ہوتی جا رہی، مسلمان اپنے مقام پر ٹھہر گئے ہیں، مسلمانوں کی ریاست جو ہے وہ مضبوط ہے، کہ اندر بھی مضبوط ہے اور باہر سے بھی ان کے بارڈر بھی مضبوط ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہی کہا، اسی پہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا غزوہ سریہ ہوتا ہے۔ سریہ اور غزوہ، شریعت کی دو اصطلاح ہیں، غزوہ وہ ہوتا ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس خود شریک ہوئے ہوں، اور سریہ اس کو کہتے ہیں، یہ عربی کی اصطلاح ہے، اس کو کہتے ہیں جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد کے لیے بھیجا تو ہو، لیکن یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس میں شرکت نہ کی ہو۔ اس میں ایک اور بات بھی سماعت فرما لیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن میں شرکت فرمائی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن میں بھیجا، ان کے آداب اور اس میں دونوں میں جہاد اور قتال جدوجہد میں فرق نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کا جہاد تھا، جدوجہد تھی، تبلیغ تھی، یا قتال والی جدوجہد تھی، دونوں کے مقاصد احیاء اسلام تھا، دونوں کے مقاصد احیاء اسلام تھا۔ تو آج بھی جہاں جدوجہد ہو رہی ہے وہ تمام انہی احکام میں، انہی فضائل کے ساتھ یہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ المنورہ کے اصحاب کو یہ چیز سکھلائی تھی۔ اب یہاں سے پھر غزوات کا سلسلہ شروع ہوتا ہے کہ پہلا غزوہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ، پہلا سریہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا 30 سواروں کے ہاں کے ساتھ۔ ابو جہل کا قافلہ آ رہا تھا، شام کی طرف جا رہا تھا، 300 لوگ ابو جہل کے ساتھ تھے، وہ والا پھر وہی جو ہے وہ غزوہ بدر کا سبب بنا۔ تو غزوات اور غزوات کا جو سلسلہ ہے وہ انشاءاللہ العزیز کل کی گفتگو میں آئے گا۔